लोगों के अंदर एक ये चल रहा है कि भाई इम्तियाज जलील साहब जो है वो उलमा से बेजार है। दीनी मिजाज नहीं है, दीन बेजार, इस्लाम बेजार, उलमा बेजार, ऐसा एक टैग भी है आपके साथ में लगा हो। तो मुझे भी ये लगता है कि यार ये इल्ज़ाम मेरे ऊपर कैसे लग सकता है। सब मैं एक आईजे फेस्टिवल ऑर्गेनाइज करता हूँ। सब कोई एक पंचकी के पास एक रहने वाला एक लड़का है, नशा करता था। उसने एक वीडियो बना के डाला कुछ तो भी, और वो वीडियो बनाने के बाद है तो लोगों ने देखे, मुझे भी दिखाए, मैंने उसको नज़रअंदाज किया। ये जो आप जिनका जिक्र कर रहे हैं, उन्होंने फौरन बिना तस्दीक किए उन्होंने एक वीडियो बनाया और वीडियो बना के डाल दिए उन्होंने कि एक फहुश गानों पर है तो वहाँ पे नाच गाने होते हैं करके। मैंने कहा कि कहाँ पे नाच गाने होते हैं, मुझे आप बताइएगा करके। भाई एक मौलाना, एक मुफ्ती जिनका हम बहुत एहतराम इज्जत करते हैं, अगर वो बिना तस्दीक के ऐसा वीडियो बना के डाल दिए तो वो इतना वायरल हुआ कि मुझे हैदराबाद से फोन आ रहे, उनका वीडियो ज्यादा वायरल हुआ और मेरा वाला जो था वो वायरल ही नहीं हुआ। तो लोग ये समझने लगे कि इम्तियाज जलील वहाँ पे है तो जामा मस्जिद के सामने है तो नाच गानों का प्रोग्राम लेता है करके। ठीक है, उन्होंने किए थे, मैं भी उनसे माजरत चाहता हूँ मौलाना साहब, अगर मेरे से कुछ गलती हुई होगी तो मैं भी आपसे माजरत चाहता हूँ उसमें, लेकिन मैं भी इंसान हूँ, मेरे से भी थोड़ा सा उलमा में भी जो है तो ये कि अक्सर आपके जो प्रोग्राम्स होते हैं उसमें मतलब ऐसा कोई एक एक्टिविटी नहीं होती है कि जिससे ऐसा महसूस हो जैसा असद साहब जो है तो हैदराबाद में दारुसलाम में जो प्रोग्राम्स लेते हैं रबीउल अव्वल के मौके पे, मुहर्रम और रमज़ान वगैरह के, तो अपने पास क्यों ऐसा दारुसलाम में स्टेज नहीं सजता है जिसमें ऐसी कुछ दीनी एक्टिविटीज़ हो? मैं तो आपको ये बोल रहा था, आपने मेरा कान पकड़ना चाहिए था उस वक्त और बोलना चाहिए था उसके अंदर, मियाँ आपने मेरे को ये प्रोग्राम्स भी करवाइए, ये उलमाए दीन, मुझे बिल्कुल आपने बुला के मेरे को बोलना चाहिए था, हुक्म देना चाहिए था कि आप ये कार्यक्रम लीजिएगा करके, ये प्रोग्राम लीजिएगा करके। खेल के साथ है तो आप बच्चे को दीन की तरफ भी लेके जाने का करेंगे करके। तो मैंने नहीं किया, मैं मानता हूँ, लेकिन आगे करूँगा, ये वादा करता हूँ इंशाअल्लाह। ये है खबरों की खबर और आप देख रहे हैं खबरों की खबर टीवी। लोगों के अंदर एक ये चल रहा है कि भाई इम्तियाज जलील साहब जो है वो उलमा से बेजार है, या ऐसा कोई है कि भाई उलमा से बेजार नज़र आते हैं, उलमा को करीब नहीं करते, या फिर ऐसा कोई चल रहा है। दीनी मिजाज नहीं है, दीन बेजार, इस्लाम बेजार, उलमा बेजार, ऐसा एक टैग भी है आपके साथ में लगा हो। मुझे ये नहीं समझ में आया है कि ये किस बुनियाद के ऊपर ये इस तरह का इल्ज़ाम मेरे ऊपर लगा है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज़ कहना नहीं, लेकिन मैं 5 वक्त की नमाज अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ता हूँ, और शायद ही कभी कोई दिन होता होगा जो तहज्जुद की नमाज मेरे से छूटती होगी करके। उसमें इस्लाम को मैं बहुत अच्छे तरीक़े से समझता हूँ, जानता हूँ, पढ़ता हूँ। उलमाए दीन के क़दमों में बैठ कर है तो मैं भी है तो असद भाई की तरह मैंने बहुत कुछ सीखा है करके। मुझे खुद ऐसी बाहर से जब खबरें मिलती है तो मुझे भी थोड़ा सा जैसा आपने कहा कि क्या दिल बर्दाश्त, क्या है शब्द, दीन बेजार, उलमा नहीं, दिल बर्दाश्त, हाँ, दिल बर्दाश्त था। तो मुझे भी ये लगता है कि यार ये इल्ज़ाम मेरे ऊपर कैसे लग सकता है करके, क्यों लगता है आपके एक स्टेटमेंट जो आईजे फेस्ट में आपके स्टेज से एक मुफ्ती इमरान साहब को एक स्टेटमेंट मैंने कहा था साहब, मैंने कहा था उसमें, मैंने देखिए उस वक्त भी बड़े बड़े मौलानाओं के साथ जब मेरी मीटिंग हुई थी तो एक मौलाना साहब से मुझसे कहा था कि नहीं साहब आपने ये नहीं बोलना चाहिए। सब मैं एक आईजे फेस्टिवल ऑर्गेनाइज करता हूँ, उसमें जितने भी नौजवान बच्चे हैं, आपको मालूम है कि हमारे नौजवान बच्चे जो है वो मोबाइल के ऊपर बैठे हुए हैं, कई सारे बच्चों को गलत आदतें लगी हुई है, रात भर जाग रहे है करके। उसमें मैं एज अ उनका एक लीडर मेरी ये जिम्मेदारी होती है कि कहीं ना कहीं इनको, तो मैंने वो फेस्टिवल स्टार्ट करने का मकसद ये था कि जो बच्चे नशे की तरफ जा रहे हैं उनको कैसा दूर किया जा सकता है। जो बच्चे मोबाइल के ऊपर बैठे हैं लेकिन उनके अंदर टैलेंट बहुत है लेकिन मैदान में आना छोड़ दिए है वो, क्योंकि मोबाइल ने उनको इतना मसरूफ़ करके रख दिया है करके। तो मैंने आईजे फेस्टिवल की शुरुआत किया था, और वो आईजे फेस्टिवल के अंदर क्या होता है, क्रिकेट टूर्नामेंट होता है, फुटबॉल के मैचेस होते हैं, एक दिन हम मुशायरा करवाते हैं, फिर कुश्ती का मुकाबला होता है, ताकि स्पोर्ट्स का एक पूरा एक माहौल तैयार करते हैं। उसमें पूरे महाराष्ट्र के अंदर इतना बड़ा प्राइज मनी कहीं पर भी नहीं है। पूरे महाराष्ट्र में जितना मैं पूरा का पूरा जितना स्पॉन्सरशिप का अमाउंट आता है वो पूरा का पूरा मैं स्पोर्ट्स पर्सन को, और खेलने वाले कौन है साहब,
کوئی بڈی لائن کا بچہ ہے جو فٹ بال کے اندر مین آف دا میچ لے کے جاتا ہے اس میں، کوئی روہیلا گلی کا لڑکا ہے جو کرکٹ کے اندر ہے تو مین آف دا سیریز لے کے جاتا ہے اس میں 10 لاکھ 5 لاکھ 7 لاکھ ایسے پرائزز ہوتے ہیں صاحب اس میں. میرا مقصد یہ تھا پہلی مرتبہ جب کرا تو بھائی بچوں نے آنا دیکھنا یہ، اور اگلے سال ہم کو بھی موقع ملے اس کے اندر کھیلنے کا، تو ہم نے یہ کیے صاحب. ایک پنچکی کے پاس ایک رہنے والا ایک لڑکا ہے، نشہ کرتا تھا، اس نے ایک ویڈیو بنا کے ڈالا کچھ تو بھی، اور وہ ویڈیو بنانے کے بعد ہے تو لوگوں نے دیکھے، مجھے بھی دکھائے، میں نے اس کو نظر انداز کیا. یہ جو آپ جن کا ذکر کر رہے ہیں انہوں نے فوراً بنا تصدیق کیے انہوں نے ایک ویڈیو بنایا اور ویڈیو بنا کے ڈال دیے انہوں نے کہ ایک فحش گانوں پر ہے تو وہاں پہ ناچ گانے ہوتے ہیں کر کے. میں نے کہا کہ کہاں پہ ناچ گانے ہوتے ہیں مجھے آپ بتائیے گا کر کے. بھائی ایک مولانا ایک مفتی جن کا ہم بہت احترام عزت کرتے ہیں، اگر وہ بنا تصدیق کے ایسا ویڈیو بنا کے ڈال دیے تو وہ اتنا وائرل ہوا کہ مجھے حیدرآباد سے فون آ رہے، ارے امتیاز بھائی مولانا صاحب کا مولانا سنیں گے کیا کر کے. رات تک مطلب اسی دن رات تک مطلب اتنے سارے لوگ میرے کو یہ کرنا شروع ہو گئے. تو تھوڑا سا مجھے بھی مطلب خراب لگا کہ بھائی اس کی اگر تصدیق اگر آپ کل ایک فون اٹھا کے کر لیے ہوتے کہ وہاں پہ آپ کیا کر رہے ہیں کر کے تو میں آپ کو بتا دیا ہوتا کر کے. تو بس اتنی میری یہ تھی اس کے اندر. تو وہ مولانا سے بھی میں معافی، بھائی میں بھی انسان ہوں، مطلب ایسا نہیں ہے کہ مجھے کوئی کبھی غصہ نہیں آتا ہوگا یا کوئی غلط بات کے اوپر یہ نہیں ہے کر کے. وہ مولانا نے بعد میں ہے تو امیجیٹ اس کو جیسے ہی مطلب یہ معاملہ ہوا تو انہوں نے فوراً اس کو ویڈیو کو ڈیلیٹ بھی کر دیا انہوں نے. لیکن ان کا ویڈیو زیادہ وائرل ہوا اور میرا والا جو تھا وہ وائرل ہی نہیں ہوا. تو لوگ یہ سمجھنے لگے کہ امتیاز جلیل وہاں پہ ہے تو جامع مسجد کے سامنے ہے تو ناچ گانوں کا پروگرام لیتا ہے کر کے. اس میں بھائی دور بیٹھا والا آدمی کو اس کو کیا سمجھنے والا ہے کر کے. وہ تو مولانا کی بات کے اوپر ہی، میں بھی اگر رہتا تو میں تو اسی مولانا کے بارے میں کی بات کے اوپر ہی سچ سمجھتا تھا، کسی سیاست دان کی بات کے اوپر میں کیوں سچ سمجھتا تھا. تو ٹھیک ہے انہوں نے کیے تھے، میں بھی ان سے معذرت چاہتا ہوں مولانا صاحب، اگر میرے سے کچھ غلطی ہوئی ہوں گی تو میں بھی آپ سے معذرت چاہتا ہوں اس میں. لیکن میں بھی انسان ہوں، میرے سے بھی تھوڑا سا علماء کے تعلق، علماء میں بھی جو ہے تو یہ کہ اکثر آپ کے جو پروگرامز ہوتے ہیں اس میں مطلب ایسا کوئی ایک ایکٹیویٹی نہیں ہوتی ہے کہ جس سے ایسا محسوس ہو جیسا اسد صاحب جو ہے تو حیدرآباد میں دارالسلام میں جو پروگرامز لیتے ہیں ربیع الاول کے موقع پہ، محرم اور رمضان وغیرہ کے، تو اپنے پاس کیوں ایسا دارالسلام میں اسٹیج نہیں سجتا ہے جس میں ایسی کچھ دینی ایکٹیویٹیز ہو. اور ماشاءاللہ جس وقت آپ ایم ایل اے کے لیے پہلی مرتبہ کھڑے ہوئے تھے تو اس وقت آپ شیو تھے، اور اب ماشاءاللہ جو ہے تو آپ نے ایک سنت کو زندہ کیے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک ہی ایسی سنت ہے ہمارے ساتھ میں جو ہم قبر میں لے کے جا سکتے، ایک ہی ایسی سنت ہے، باقی کا تو ہم کو پتہ نہیں کہ وہ مطلب ہمارے اعمال قبول ہے کہ نہیں. تو وہ نورانی چہرہ آپ نے جو ہے تو ماشاءاللہ بنایا، اس سے کہیں نہ کہیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یار دین کی اور اسلام کی کہیں نہ کہیں محبت ہے. لیکن جو پالیٹکس آ جاتی بیچ میں، اور اس میں جو فاصلے جو ہے علماء کا آپ سے اور آپ کا علماء سے، تو یہ کہیں نہ کمیونیکیشن گیپ ہے. تو اس میں یہ ایک شعر ہے کہ مطلب پاس آؤ گے تو ہم کو سمجھ پاؤ گے، ورنہ یہ فاصلے یوں ہی دوریاں بڑھاتی ہے. کیا بات. تو یہ ہم سوچتے ہیں کہ مطلب اگر یہ کمیونیکیشن گیپ اگر ختم ہوگا جیسا اسد صاحب کیے ہوئے ہیں تو انشاءاللہ اس سے بہت فائدہ ہونے کا امکان ہے. اور یہ جو شکایت ہے کہ امتیاز صاحب جو ہے تو علماء کی قدر نہیں کرتے، احترام نہیں کرتے، یہ تو مطلب بالکل مطلب اس میں 1% بھی میرے حساب سے سچائی نہیں ہے. میں بہت احترام کرتا ہوں، بہت مطلب میں عزت کرتا ہوں. اس میں 1% بھی اگر کوئی مجھ پر یہ الزام لگاتا ہے تو مجھے نہیں پتا ہے کہ کس بنیاد کے اوپر یہ الزام لگایا جا رہا ہے. جہاں تک آپ نے یہ بتایا ہے کہ میں اتنا بڑا آئی جے فیسٹیول کرتا ہوں کوئی دینی اس کے اوپر، تو انشاءاللہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ نیکسٹ اس کے اندر ہم ایک واقعے میں مطلب ایک ایسا کچھ نہ کچھ ایک یہ کریں گے جس میں ہے تو ہم دینی پروگرامز کو بھی ہم اس کے اندر جی یہ کمیونیکیشن گیپ. میں تو آپ کو یہ بول رہا تھا، آپ نے میرا کان پکڑنا چاہیے تھا اس وقت اور بولنا چاہیے تھا اس کے اندر، میاں آپ نے میرے کو یہ پروگرامز بھی کروائیے. یہ علماء دین مجھے بالکل آپ نے بلا کے میرے کو بولنا چاہیے تھا، حکم دینا چاہیے تھا کہ آپ یہ کارکرم لیجیے گا کر کے، یہ پروگرام لیجیے گا کر کے، کھیل کے ساتھ ہے تو آپ بچے کو دین کی طرف بھی لے کے جانے کا کریں گے کر کے. تو میں نے نہیں کیا، میں مانتا ہوں، لیکن آگے کروں گا، یہ وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ. مطلب آئندہ ہم لوگ دیکھ سکیں گے کہ اب امتیاز صاحب اس کا آرگنائزیشن بھی آپ ہی کو کرنا پڑے
ٹھیک ہے انشاءاللہ ہم لوگ کبھی بھی تیار ہیں اس کے لیے انشاءاللہ ضرور